शादी के 8 साल बाद मुझे अल्लाह ताला ने बेटे से नवाजा था। मेरी बीवी ने अभी अभी मेरे बेटे को जन्म दिया था और मैं अपने बेटे को हाथों में उठाए पूरे अस्पताल में झूम रहा था। बस मैं चाहता था कि जल्दी से मेरी बीवी को होश आ जाए और वो भी अपने बेटे को अपनी आंखों से देख सके। मेरी खुशी की कोई इंतहा ना थी। तभी डॉक्टर ने मुझे अपने कमरे में बुलाया और एक अफसोसनाक खबर सुना दी। असल में मेरा बेटा 8वें माह ही पैदा हो गया था। डॉक्टर ने हमें पहले ही बता दिया था कि जो बच्चा टाइम से पहले पैदा होता है उसमें कोई न कोई कमी रह जाती है। डॉक्टर ने बताया कि आपका बेटा देखने में तो बिल्कुल ठीक है, मगर उसकी टांगों की ग्रोथ ठीक से नहीं हो पाई, इसलिए ये सारी जिंदगी अपनी टांगों पर चल नहीं पाएगा। डॉक्टर की बात सुनकर मेरी आंखों से आंसू रवां हो गए। मेरी सारी खुशी मिट्टी में मिल गई थी। मैं अस्पताल की दीवार से टेक लगाए रो रहा था। तभी साथ वाले बेड से एक औरत मेरे पास आई और बोली कि अगर तुम अपने बच्चे की टांगों की मालिश मुझसे करवाओ तो मैं दावे से कह सकती हूँ तुम्हारे बच्चे की टांगें बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। मैंने उस औरत की बात को झूठ समझा, मगर जब उसने कहा कि मैं ऐसे ही हजारों बच्चों की टांगें ठीक कर चुकी हूँ तो मैंने भी अपना बच्चा उससे दे दिया। अब वो रोजाना हमारे घर आती और उस बच्चे को कमरे में ले जाकर मालिश करती। एक दिन मेरी बीवी को जब ये मालूम हुआ तो उसने बच्चा देने से इनकार कर दिया और उस औरत को धक्के मारकर घर से निकाल दिया। मगर जाने से पहले उस औरत ने शैतानी मुस्कुराहट से मेरी तरफ देखा। मैं फौरन कमरे में भागा, मगर मेरे सर पर आसमान टूट पड़ा, क्योंकि वो औरत तो मेरे बेटे की दोनों टांगे काट कर, बेटा फरहान तुम शादी कर लो, अल्लाह तुम्हें इस औरत से औलाद दे देगा। मैं मानती हूँ कि सारी गलती मेरी है। मैंने ही बांझ औरत से तुम्हारी शादी कर दी थी, मगर मैं कहाँ जानती थी कि ये मनहूस मारी हमारी नस्ल को आगे ही ना बढ़ा सकेगी। तुम मेरी इकलौती औलाद हो। मैं नहीं चाहती कि तुम्हारे बाद इस दुनिया में हमारा कोई नाम लेने वाला ना रहे। आज फिर सुबह सवेरे ही अम्मी ने मुझे अपने पास बिठा लिया था और 1000 बार दोहराई हुई बातें फिर से कर रही थी। मैं ये सब बातें बहुत तहम्मुल से सुन रहा था। मैंने कई बार अम्मी के सामने इनकार किया था कि मैं दूसरी शादी नहीं करना चाहता, मगर अम्मी मेरी किसी बात को खातिर में ही नहीं लाती थीं और इसीलिए आज उनको तसल्ली देने के लिए मैं बोला, अच्छा अम्मी, मैं कुछ सोचता हूँ इस बारे में, फिर आपको जवाब देता हूँ। अम्मी खुश हो गईं और मुझे दुआएं देने लगीं। मैं बर्तन उठाकर किचन में चला गया तो सामने ही मेरी बीवी खड़ी थी। उसकी आंखों से आंसुओं की बरसात शुरू थी। मैंने प्यार से उससे पुकारा और बोला, इकरा, मैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा हूँ। तुम कभी भी ये मत सोचना कि मैं तुम्हारे अलावा किसी और से शादी कर सकता हूँ। झूठ मत बोलिए। मैंने अपने कानों से सुना है आप फुफ्फो को कह रहे थे कि आप दूसरी शादी के मुतल्लिक सोचकर जवाब देंगे। पहले तो आप ऐसे नहीं कहते थे, मुंह ही पर इनकार कर देते थे। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि आप भी मुझसे बेजार हो चुके हैं। आप भी दूसरी शादी के ख्वाब देखने लगे हैं। मैं उसकी बात सुनकर हंसने लगा और बोला, तुम बेफिक्र रहो, अम्मा जितना मर्जी मुझे कहती रहे, मगर मैं दूसरी शादी नहीं करूँगा। अगर औलाद मेरी नसीब में लिखी होगी तो अल्लाह मुझे तुमसे ही औलाद दे देगा। बिला वजह उल्टी बातें सोचकर अपना दिल मत जलाओ। मैं इकरा को तसल्ली देकर कमरे से बाहर निकल गया था। मैंने जल्दी से ऑफिस की तैयारी की और घर से निकल पड़ा। इकरा से मुझे बहुत मोहब्बत हो गई थी। मैं तो दूसरी शादी करने का सोच भी नहीं सकता था। दरअसल इकरा मेरे मामू की बेटी थी और मुझसे 5 बरस छोटी भी थी। मुझे आज भी वो दिन याद है जब अम्मी ने मेरे लिए इकरा को पसंद किया तो मैंने इनकार कर दिया, क्योंकि मैं चाहता था कि मेरी शादी किसी सोबर लड़की से हो जो मुझे समझ सके और जिसे मैं समझ सकूं। लेकिन अम्मी ने मेरे फैसले की मुखालफत की और मेरी इजाजत के बगैर ही इकरा के घर जाकर उसे अंगूठी भी पहना दी और शादी की तारीख भी ले आई थी। जब मुझे इस बात का इल्म हुआ तो मैंने अम्मी से कुछ झगड़ा किया और बोला, आपने ऐसा क्यों किया? मगर अम्मी शुरू से ही अपनी करने की आदी थीं। खैर जैसे तैसे भी मैंने इकरा से शादी कर ही ली। मगर शादी के बाद मुझे इकरा अच्छी लगने लगी। वो बहुत अच्छे दिल की मालिक थी। ऐसे ही हमारी शादी को 7 साल गुजर गए, मगर अभी तक हमारी कोई औलाद नहीं हुई। डॉक्टर्स ने इकरा और मुझे मुकम्मल तौर पर फिट करार दिया है और बस यही कहा कि ये देर अल्लाह ताला की वजह से है। पहले पहल तो इकरा बच्चे की इतनी फिक्र नहीं करती थी, मगर अब जब अम्मी बार बार मेरी दूसरी शादी का जिक्र करती तो इकरा घबरा जाती और उठते बैठते औलाद के लिए दुआएं करती रहती।
شام میں آفس سے لوٹا تو سوچا کہ اقرا کے لیے گجرے لیتا چلوں، اور صبح کچھ پریشان سی لگ رہی تھی۔ میں نے راستے سے اس کے لیے گجرے لیے اور کھانا بھی لیا۔ میں مسکرا رہا تھا کہ وہ یہ سب دیکھ کر خوش ہو جائے گی، لیکن جب گھر پہنچا تو گھر کا ماحول بڑا عجیب سا تھا۔ کمرے میں گیا تو اقرا چپ چاپ سی بیٹھی تھی۔ میں نے اس کے سامنے ساری چیزیں رکھ دی اور بولا، یہ لو۔ اس نے مجھے گھور کر دیکھا اور ایک ایک چیز کو اٹھا کر زمین پر پھینک دی۔ میں تو ہکا بکا اس کو دیکھتا ہی رہ گیا تھا۔ میں بھی غصے میں اپنا منہ دوسری طرف کر کے بیٹھ گیا۔ تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ امی میرے کمرے میں آ گئی۔ وہ بہت خوش تھیں۔ انہوں نے میرے سامنے ایک لڑکی کی تصویر لہرا دی تھی اور بولی، یہ دیکھو کتنی پیاری لڑکی ہے، اگلے جمعے کو اس کے ساتھ تمہارا نکاح ہے۔ میں نے سب کچھ طے کر لیا ہے، تمہیں کسی قسم کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں بولا، امی آپ یہ کیا کہہ رہی ہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ مجھے اب سمجھ آئی تھی کہ اقرا کا موڈ اتنا خراب کیوں تھا۔ خیر، میں بولا، امی جب اللہ کو منظور ہوگا وہ مجھے اولاد دے دے گا، لیکن میں ابھی دوسری شادی کے لیے تیار نہیں ہوں۔ آپ لڑکی والوں کو انکار کر دیں۔ امی نے میری بات سنتے ہی جھٹ سے اپنی چادر سر سے اتار دی اور میرے قدموں میں رکھ دی اور بولی، اپنی ماں کی زبان کی لاج رکھ لے، میں لڑکی والوں کو زبان دے چکی ہوں۔ مجھے امی کی اس حرکت پر بے انتہا غصہ آیا تھا۔ میں بولا، امی میں بھی اپنی بیوی کو زبان دے چکا ہوں کہ اس کے علاوہ کسی دوسری عورت کو دیکھوں گا بھی نہیں۔ دوسری شادی تو بہت دور کی بات ہے۔ امی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگیں اور بولی، کاش میرا شوہر زندہ ہوتا تو مجھے یہ سب سہنا نہ پڑتا۔ میں غصے سے بولا، اچھا میرے پیروں سے اپنی چادر تو اٹھائیں۔ امی بولی، فرحان بیٹا جب تک تم ہاں نہیں کہو گے میں چادر نہیں اٹھاؤں گی۔ میں نے خود کو بہت بے بس محسوس کیا تھا۔ میں 28 سال کا مرد اپنی ماں کے اشاروں پر زندگی گزار رہا تھا اور اب مجھے بہت رونا بھی آ رہا تھا، مگر میری حالت ایسی تھی کہ مجھے ہاں کہنا ہی پڑا۔ امی بے انتہا خوش ہو چکی تھیں۔ وہ مجھے دعائیں دیتی ہوئی اٹھ کر باہر چلی گئی تھیں۔ میں اپنے کمرے میں لیٹ کر سوچ رہا تھا کہ اب کیا ہوگا، میری زندگی تو تماشا بن کر رہ جائے گی۔ خیر، مجھے یہ کڑوا گھونٹ بھرنا ہی پڑا تھا۔ رات جب میں باہر نکلا تو امی بولی، فرحان بیٹا اقرا سے کہہ دو کہ وہ تمہارا کمرہ خالی کر دے، اس کمرے میں تو تمہاری نئی بیوی آئے گی، اقرا یہ کمرہ چھوڑ کر جس کمرے میں مرضی رہ لے۔ وہ غصے سے بولی، پھپھو اگر مجھے فرحان کا کمرہ خالی کرنے کا کہا تو میں اپنے گھر واپس چلی جاؤں گی۔ میں آگے بڑھا اور اقرا کا ہاتھ تھام کر بولا، تم مجھے چھوڑ کر جانے کی بات مت کرو، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا۔ دوسری بیوی میں مجبوری کے تحت لا رہا ہوں، مگر تمہارا مقام میری زندگی میں کسی طور بھی کم نہیں ہوگا۔ تم میری زندگی اور میرے دل کی مالک ہو۔ میں نے آج امی کے سامنے ہی اقرا سے اظہار محبت کر دیا تھا اور پھر ہفتے کے دن میں نئی دلہن لے آیا تھا۔ اقرا نے رو رو کر خود کو ہلکان کر لیا تھا اور میں اس کی دل جوئی کرنے میں مصروف تھا۔ ایسے میں اپنی نئی بیوی ثانیہ کو یکسر نظر انداز کر رہا تھا۔ ایک شام ثانیہ زبردستی میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے کمرے میں لے گئی اور بولی، میں بھی آپ کی بیوی ہوں، مجھے آپ کے پیار اور توجہ کی ضرورت ہے، مجھ سے یوں غیروں جیسا برتاؤ نہ کریں۔ مجھے ثانیہ سے اس قسم کی باتوں کی توقع نہیں تھی، مگر میں نے محسوس کیا تھا کہ ثانیہ بہت ہی اوپن مائنڈڈ لڑکی تھی۔ وہ میرے ارد گرد تتلیوں کی طرح منڈلاتی تھی اور میری توجہ حاصل کرنے کے لیے بہت جتن کرتی تھی۔ دراصل ثانیہ مجھے اپنے قریب کرنا چاہتی تھی اور وہ اس معاملے میں بالکل بھی نہیں شرماتی تھی۔ ایک دن اس نے اپنے منہ سے کہہ ہی دیا کہ میں آپ کی بیوی ہوں، مجھے بھی میرا حق چاہیے۔ میں تو حیران رہ گیا تھا کیونکہ اقرا بہت شرمیلی تھی، اس نے آج تک مجھ سے اس طرح کی باتیں نہیں کی تھیں۔ پھر اچانک مجھے کیا ہوا کہ مجھے ثانیہ کی صحبت اچھی لگنے لگی تھی، اس سے باتیں کرنا اور اس کی آنکھوں میں اپنے لیے والہانہ محبت مجھے بہت اچھی لگتی تھی، جبکہ اقرا کو تو ہر وقت مزاج برہم ہی رہتا تھا۔ آہستہ آہستہ میرا جھکاؤ ثانیہ کی طرف بڑھنے لگا تھا۔ ایک دن ماموں گھر آئے تھے، انہوں نے امی کو خوب کھری کھری سنائی اور کہا کہ تمہیں شرم نہیں آئی، تم نے اپنے سگے بھائی کی بیٹی کا گھر تباہ کر دیا۔ امی چپ بیٹھی رہیں اور ماموں اپنی بیٹی اقرا کو اپنے ساتھ لے کر چلے گئے۔ اس بار میں نے بھی انہیں نہیں روکا تھا، مجھے ایسا لگا تھا کہ اقرا کے جانے سے میری زندگی میں سکون آ جائے گا۔ کچھ ہی عرصے بعد اللہ پاک نے مجھے اولاد کی نعمت سے نواز دیا۔ جب مجھے ثانیہ نے باپ بننے کی خبر سنائی تو میری خوشی کا کوئی ٹھکانہ ہی نہیں رہا تھا۔ میں تو دیوانہ ہوا جا رہا تھا۔
میں اور امی ثانیہ کا بہت خیال رکھتے تھے۔ پورے 8 سال بعد وہ ہمیں اولاد کی خوشی دینے جا رہی تھی۔ یوں ہی وقت گزرتا گیا، میں اقرا کو بھول گیا تھا۔ ثانیہ کو 8واں ماہ لگ چکا تھا۔ میں اور امی بے پناہ خوش تھے کہ کب وہ وقت آئے گا اور ہم بچے کو اپنی گود میں اٹھائیں گے، اس سے پیار کریں گے۔ اس دن میں آفس میں تھا جب مجھے امی کی کال آئی۔ وہ بہت پریشان تھیں اور رو رہی تھیں کہ جلدی سے گھر آ جاؤ، ثانیہ سیڑھیوں سے گر گئی ہے، اس کی حالت بہت خراب ہے۔ یہ بات سن کر مجھ پر تو آسمان ہی گر پڑا تھا۔ میں امی کے بتائے ہوئے ہسپتال پہنچ چکا تھا۔ ڈاکٹر نے صاف کہہ دیا تھا کہ بچے کی جان خطرے میں ہے، ہم اسے بچانے کی پوری کوشش کریں گے۔ میں بہت ڈرا ہوا تھا کہ اگر میرے بچے کو کچھ ہو گیا تو میں کیسے زندہ رہوں گا۔ تبھی ایک نرس دوڑی ہوئی میرے پاس آئی اور بولی، بہت بہت مبارک ہو، بچہ اور ماں دونوں خطرے سے باہر ہیں، آپ کے گھر بیٹا پیدا ہوا ہے۔ میری خوشی کی تو کوئی انتہا نہ رہی تھی۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے مجھے قارون کا خزانہ مل گیا ہو۔ امی مجھے بچہ پکڑا کر خود ثانیہ کے پاس چلی گئی تھی کیونکہ وہ ابھی تک بے ہوش تھی۔ میں اپنی گود میں بچہ لیے کھڑا تھا جسے میری بیوی نے جنا تھا۔ میں پورے ہسپتال میں جھوم رہا تھا۔ تبھی مجھے ڈاکٹر نے اپنے کمرے میں بلوا لیا۔ جب میں گیا تو ڈاکٹر نے مجھے کہا کہ 8ویں ماہ جو بچہ پیدا ہوتا ہے ان کی گروتھ میں کچھ کمی رہ جاتی ہے۔ ہمیں لگتا ہے کہ آپ کے بیٹے کی دونوں ٹانگوں کی گروتھ ٹھیک سے نہیں ہوئی اور آپ کا بیٹا ساری زندگی چل نہیں پائے گا۔ ڈاکٹر کی بات سن کر میں رونے لگا تھا۔ اچانک سامنے والے بیڈ سے ایک عورت میرے پاس آئی اور بولی کہ تم فکر نہ کرو، میرے مالش کرنے سے تمہارے بیٹے کی دونوں ٹانگیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ اس وقت میں بہت گھبرا گیا تھا۔ پہلے ہی میرے بچے کی جان بڑی مشکل سے بچی تھی، اب میں مزید رسک نہیں لینا چاہتا تھا۔ میں نے فوراً اس کی گود میں اپنا بچہ ڈال دیا۔ وہ عورت اس بچے کو لے کر ایک کمرے میں چلی گئی اور اس کی مالش کرنے کے بعد باہر لے آئی اور بولی، اب 40 دن تک میں اس بچے کی مالش کروں گی، پھر دیکھنا تمہارے بچے کی ٹانگیں بالکل ٹھیک ہو جائیں گی۔ جب اس نے مجھے یقین دلایا تو میں اس کی بات مان گیا۔ میرے پاس اس کے علاوہ کوئی راستہ بھی تو نہیں تھا، اور اب وہ روزانہ ہمارے گھر آتی اور میرے بچے کی مالش کر کے چلی جاتی۔ جب وہ مالش کرنے کے لیے آتی تو میں اس کی کڑی نگرانی کرتا تھا۔ مجھے وہ بہت عجیب سی لگتی تھی، مگر مجھے یقین ہو گیا تھا کہ میرے بیٹے کی ٹانگیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ ثانیہ بھی بچے کی پیدائش کے بعد مجھ سے غافل سی ہو گئی تھی، اسے ہر لمحہ بچے کی فکر ستاتی رہتی تھی۔ تب مجھے اپنی پہلی بیوی اقرا کا خیال آیا تھا۔ وہ بہت معصوم سی تھی۔ میں سوچنے لگا تھا کہ جب اقرا کو اس بات کا علم ہوگا کہ میں باپ بن چکا ہوں تو اس پر کیا گزرے گی۔ اب تو مجھے یہ فکر بھی رہتی تھی کہ کہیں ماموں اقرا کو طلاق نہ دلوا دیں، کیونکہ میں اسے طلاق دینا نہیں چاہتا تھا۔ میں اسے اپنے گھر لا کر پہلا سا مقام دینا چاہتا تھا۔ ایک دن وہ عورت اپنے مقررہ وقت سے پہلے ہی بچے کی مالش کرنے آ گئی۔ وہ بولی کہ میں نے کہیں جانا ہے، اس لیے یہ کام جتنی جلدی ہو جائے اتنا ہی اچھا ہے۔ میں جلدی سے اپنے بیٹے کو اٹھا کر لے آیا اور اس عورت کو تھما دیا۔ وہ عورت بچے کو ڈرائنگ روم میں لے گئی۔ میں لاؤنج میں بیٹھ کر اس کا انتظار کرنے لگا۔ اتنے میں ثانیہ باہر آ گئی۔ وہ بولی، میرا بچہ کہاں ہے؟ میں ایک دم سے گھبرا گیا اور بولا، یہیں ہی ہے، اس نے کہاں جانا ہے؟ تبھی اسے بچے کے رونے کی آواز ڈرائنگ روم سے آنے لگی۔ وہ بھاگ کر گئی، میں بھی اس کے پیچھے ہی چلا گیا تھا۔ ثانیہ نے جب دیکھا کہ اس کا بیٹا تو ایک عجیب سی شکل والی عورت کے پاس ہے، تب اس نے ایک کوہرام مچا دیا تھا۔ اس نے اپنا بچہ اس سے چھین لیا اور اسے دھکے مار مار کر گھر سے باہر نکال دیا تھا۔ مگر جانے سے پہلے وہ عورت ایک شیطانی مسکراہٹ سے میری طرف دیکھ رہی تھی۔ میں فوراً کمرے میں بھاگا، مگر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی، کیونکہ وہ ہو چکا تھا جس کے بارے میں کبھی میں نے سوچا بھی نہیں تھا۔ وہ عورت اس دھکم پیل میں میرا بیٹا اغوا کر کے اپنے ساتھ لے گئی تھی۔ میں دیوانوں کی طرح اس کے پیچھے بھاگا، مگر وہ تو گدھے کے سینگ کی طرح غائب ہو چکی تھی۔ میں خالی ہاتھ گھر لوٹا تو ثانیہ نے رو رو کر آسمان سر پر اٹھا لیا تھا۔ ثانیہ بولی، میرے بچے کو ڈھونڈ کر لے آئیں، نہیں تو میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ پھر کہنے لگی، آپ جلدی سے بچے کو ڈھونڈنے کے لیے نکل جائیں اور میں خود جا کر پولیس اسٹیشن اپنے بچے کی رپورٹ درج کروا کر آتی ہوں۔ میں نے جلدی سے سر ہلا دیا اور گھر سے باہر نکل گیا۔ میں نے کوئی جگہ نہیں چھوڑی جہاں اسے نہ ڈھونڈا ہو۔ سگنل پر کھڑی فقیرنیوں سے بھی اس کے متعلق پوچھا تھا۔ رو رو کر میرا بھی برا حال ہو چکا تھا۔ مغرب کی آذان ہو چکی تھی، ہر سو اندھیرا پھیلنے لگا تھا۔
तभी मुझे ख्याल आया कि सानिया से फ़ोन करके पूछता हूँ कि रिपोर्ट दर्ज हो गई है क्या, लेकिन उसका नंबर बंद जा रहा था। मैं बेइंतहा परेशान था। मैंने कई बार उसे कॉल मिलाई, मगर जब उससे राब्ता ना हो सका तो मैंने सोचा कि घर जाकर ही पूछ लेता हूँ। मैं घर पहुँचा तो अम्मी से मालूम हुआ कि सानिया अभी तक वापस लौट कर आई ही नहीं है। मेरा दिमाग तो फटने वाला हो चुका था। बच्चा भी खो गया था और बीवी का भी कुछ पता नहीं था। मैं अपने कमरे में आया ताकि देखूं कि कहीं सानिया का फोन यहाँ तो नहीं पड़ा हुआ। मैंने जल्दी जल्दी हर चीज की तलाशी लेना शुरू कर दी थी। तब मेरी नजर एक सफेद कागज पर पड़ी जिस पर कुछ लिखा हुआ था। मैंने जल्दी से वो कागज उठाया और उसे खोलकर पढ़ना शुरू किया। उस पर लिखा हुआ था, मेरे प्यारे फरहान, तुमने मुझे बहुत इज्जत और माल दिया, इसके लिए मैं तुम्हारी बहुत मशहूर हूँ। लेकिन जवाब में तुम्हें देने के लिए मेरे पास तल्ख हकाइक के सिवा कुछ भी नहीं है। दरअसल बात यह है कि मैं एक बहुत बड़े अमीर वालदैन की बेटी हूँ। मेरे बाबा इस शहर के सबसे बड़े बिजनेसमैन हैं। शुरू से ही मैंने बहुत पैसा और आज़ादी देखी थी। फिर मैं तालीम हासिल करने के लिए यूरोप चली गई तो वहाँ के रंग ढंग में ही ढल गई थी। मैं वापस पाकिस्तान आई तो मुझे अपना एक मुलाजिम बहुत अच्छा लगने लगा था। मैं उसके साथ घूमने फिरने लगी और फिर नतीजे के तौर पर मैं हामला हो गई। जब ये बात मेरे डैड को पता चली तो उन्होंने कोहराम बर्पा कर दिया। वो बोले कि अगर ये बात मंजरे आम पर आ गई तो मेरी इज्जत दो कौड़ी की भी नहीं रहेगी। लोग क्या कहेंगे कि मेरी बेटी एक मामूली मुलाजिम के इश्क में कैसे गिरफ्तार हो सकती है। तब अब्बू ने यहाँ वहाँ मेरे रिश्ते ढूंढने शुरू कर दिए थे। उन्हें किसी ऐसे रिश्ते की तलाश थी जो मेरे हामला होने की खबर को भी छुपा ले और मुझे भी कबूल कर ले। मैं भी शादी के लिए रजामंद थी, क्योंकि डैड ने मुझे धमकी दी थी कि अगर मैंने शादी ना की तो वो मुझे अपनी जायदाद से आग कर देंगे, और अगर मैं उनकी बात मानकर शादी कर लूंगी तो वो मुझे जायदाद में से शादी के रोज ही मेरा हिस्सा दे देंगे। तब मैं मान गई थी और अब्बू ने मेरा रिश्ता तलाश करना शुरू कर दिया। तब एक रिश्ते वाली ने अब्बू को आपकी वालदा से मिलवाया। आपकी तस्वीर दिखाने के बाद अब्बू ने आपको पसंद कर लिया। आपकी वालदा ने हमसे कोई बात नहीं छुपाई थी। वो तो पहले ही औलाद न होने की वजह से परेशान थी। अब्बू ने भी उनसे सारी बात खुलकर कर दी और उन्हें ये भी कहा कि मेरी बेटी से शादी के बदले वो उन्हें 10 लाख भी देंगे। पैसों का सुनकर आपकी वालदा ने मुझे कबूल कर लिया और अपने भाई की बेटी को पीछे कर दिया। आपकी वालदा ने मुझे कह दिया था कि मैं अपनी हामला होने की खबर आपसे छुपा लूं और आपके साथ नई दुल्हन की तरह रहूं, ताकि आपको यही लगे कि ये बच्चा आपका ही है। इस वजह से मैं आपसे झूठा प्यार जताया करती थी, जबकि मैं तो अपने आशिक से मुसलसल राब्ते में थी। मैंने उसे अपनी डिलीवरी डेट भी बता दी थी, और हाँ, मैं उस दिन सीढ़ियों से नहीं गिरी थी। मेरी डेट ही वही थी। वो तो बस आपको धोखा देने के लिए अम्मी ने नाटक रचाया था। वो औरत जो मेरे बच्चे की मालिश करने आती थी, वो भी मेरे कहने पर ही आती थी, जबकि मेरा बेटा बिल्कुल ठीक था। मैंने डॉक्टर को पैसे देकर आपसे ये झूठ बोलने का कहा था। असल में जब तक मेरी औलाद नहीं हो जानी थी, मैं यहाँ से भाग नहीं सकती थी, क्योंकि मेरे बाप ने मेरा हिस्सा तो मुझे दे दिया था और साथ में ये शर्त भी रख दी थी कि जब तक आपकी और मेरी कोई औलाद नहीं होगी, वो सारी जायदाद तब तक मुझे नहीं मिलेगी। इसलिए मुझे मजबूरी में आपके साथ रहना पड़ा। आज मेरे हिस्से की जायदाद मेरे नाम हो गई है और मैं अपने बच्चे को लेकर हमेशा के लिए यहाँ से जा रही हूँ। खुला के कागजात भिजवा दूंगी या आप मुझे तलाक दे दीजिएगा। ये खत पढ़कर मैं अपने कदमों पर खड़ा ना रह सका था। ये कैसे मुमकिन था कि मेरी वालदा मेरे साथ इतना बड़ा मजाक कर दें। मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे। इतनी देर में अम्मी मेरे पास आई और बोली, कुछ पता चला बहू का? मैं बोला, सब कुछ पता चल गया है। अम्मी हैरान हुई तो मैंने उन्हें वो खत थमा दिया था। अम्मी वो खत पढ़कर लरजने लगी थीं। फिर बोली, मेरे बच्चे, मुझे माफ़ कर दो, मैं उस वक्त पैसों की लालच में आ गई थी। मैं बोला, अम्मी, मेरी ज़िंदगी तो तबाह हो चुकी है। अम्मी ने मेरे सामने हाथ जोड़ दिए थे। मैं अब हर चीज़ से कट गया था। एक दिन अम्मी बोली, अगर तुम इकरा से सच्ची मोहब्बत करते हो तो आओ हम उसे वापस ले आते हैं। मैंने नफ़ी में सर हिला दिया और बोला, नहीं अम्मी, मैं उसे लेने नहीं जाऊंगा, क्योंकि अब मैं उसके काबिल नहीं रहा। मुझ में उसका सामने करने की हिम्मत नहीं रही। इस बात को अभी 10 दिन ही गुजरे थे कि एक दिन मैं काम से लौटा तो मैं इकरा को घर में देखकर हैरान रह गया। मैं बोला, इकरा तुम यहाँ कैसे? वो बोली, मुझे तो फुप्पो ले आई थी। मैं रोने लगा
اور اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگا تو وہ جلدی سے بولی، آپ مجھ سے معافی نہ مانگے، میں جانتی ہوں سارا قصور پھپھو کا تھا، میں تو ان کو بھی معاف کر چکی ہوں، میں نے اقرا کے ساتھ زندگی کا دوبارہ آغاز کیا، اس بار اللہ تعالیٰ نے ہماری سن لی اور سال بعد اقرا نے ایک بیٹی کو جنم دیا تھا، ہماری زندگی میں اب کسی چیز کی کوئی کمی نہیں رہی تھی، میری دوسری بیوی عدالت کے ذریعے مجھ سے خلا لے کر یورپ چلی گئی تھی، اب مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی، میں تو اقرا کے ساتھ بہت خوش تھا جس نے واپس آ کر میری زندگی کو جنت بنا دیا تھا۔